जी, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में तमाम देखने और सुनने वालों की खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। और आज एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए हैं। आज मेरे साथ भाई शफाकत रशीद साहब मौजूद हैं, जो खुदा के खादम हैं और बाइबल टीचर के तौर पर भी अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आज इन्होंने मेरे कहने पे टाइम दिया। ये कोशिश थी कि आप के लिए उनसे उनके इल्म से कुछ इस्तिफ़ादा हासिल किया जा सके। तो इसलिए आज जो मौजू हमने सेलेक्ट किया वो है गुरूर और तकब्बुर के तल्लुक़ से, क्योंकि ये हमें मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इंसानों के अंदर में नज़र आता है। मुआशरे में जिस तरह भी हम देखते हैं, इंसान किसी न किसी तौर पर कोई ना कोई गरूर या तकब्बुर किसी हैसियत में अपने आप में रखता है। कोई दौलत किसी के पास अगर ज़्यादा तो वो उसके तकब्बुर का सबब बनती है। अगर किसी के पास इल्म ज़्यादा है तो वो उसके तकब्बुर का सबब बनता है। तो इस तरीके से अभी ये इनसे बात करेंगे भाई शफाकत साहब से। सो थैंक यू जनाब आपके टाइम देने के लिए सर। सलाम। तो मैं इस पे आपकी राय चाहूँगा कि आप तकब्बुर के बारे में क्या बयान करेंगे, क्योंकि जब अमसाल की एक आयत देखते हैं ना, 16 बाब की 18 आयत, तो वहाँ पर जिक्र किया गया कि हलाकत से पहले तकब्बुर और ज़वाल से पहले खुद बीनी है। तो मैं चाहूँगा कि आप इन दोनों चीज़ों को डिफ़ाइन करें कि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक क्या आप बयान करेंगे। जी यासिर भाई, आपका बहुत शुक्रिया। जैसे ये आयत आपने सिलेक्ट की है, ये आयत ही एक्चुअली हमें ख़बरदार करती है। ज़वाल का आना तकब्बुर का सबब है। तकब्बुर किसी तरह का भी हो, वो बिलाखिर ज़वाल का ही सबब ठहरता है। अभी थोड़ी देर के लिए हम बाइबली नुक्ता नज़र से देखते हैं कि जब यशाया में 14वां बाब 12वीं आयत में इब्लीस जब आसमान से गिराया गया तो 5 दफ़ा वहाँ पे आता है कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, मैं अपना तख्त खुदा के तख्त से भी ऊंचा ले जाऊँगा। उसकी ज़ात में तकब्बुर नज़र आता है। वो मैं करके बता रहा है कि वो सबसे आगे है, वो बेहतरीन है, वो बेहतर है, वो अच्छा कर सकता है। उसकी पावर वो साबित करता है कि वो सबसे बेहतरीन है। लेकिन एट द एंड हम देखते हैं कि वो आसमान से गिरा दिया गया। अभी जो मुझे बिलखसूस चीज़ नज़र आती है कलीसियाओं में कि कई दफ़ा बहुत सारे लोग हैं जो रूहानी तकब्बुर से भरे हुए हैं। वो अपनी दुआओं पर, अपनी रियाजत पर, अपने दायक की हदिया, अपने रोज़ों पर यकीन करते हैं कि हम इस सबब से रास्तबाज ठहराए जाते हैं। जबकि ये कतई मुख्तलिफ बात है कि यीशु मसीह की रास्तबाजी हमारे नाम लिख दी गई है। हमारे रोज़े, रियासतें, हमारी दायकियाँ, ये हमें नहीं बचा सकते। यानी कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो रूहानी लोग हैं वो भी तकब्बुर का शिकार होते हैं 100% और इसी वजह से होते हैं कि वो अपनी इबादत पर जी फ़ख्र करते हैं। जी जी बिल्कुल, बहुत सारे हैं, अक्सरियत की मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन जिन लोगों से कम मेरा वास्ता पड़ा, कुछ लोग ऐसे नज़र आए जो रूहानी एतबार से तकब्बुर से भरे हुए थे। और आपने जो आयत यहाँ पे शुरू में बयान की है, वहाँ पे है खुद बीनी, अपने आप को देखते रहना हर जाविये से कि मैं गाइड बेहतर हूँ, मैं मीटिंग अच्छी लीड कर लेता हूँ, मैं अच्छा पैगाम दे लेता हूँ, और बहुत सारी चीज़ें खुद को ही देखते रहते हैं। खुद बीन, अपने आप पे नज़र रखना, खुद नमाई, खुद को देखना, खुद परस्ती। अच्छा लफ्ज़ आपने सेलेक्ट किया है। और फिर ज़बूर 138 की आयत में मुझे बेहद पसंद है, वो मैं बयान करना चाहूँगा। जी जी ज़रूर। कि खुदा अगरचे बुलंदो बाला है, ये बड़ी काबिल ज़िक्र बात है कि खुदा बुलंदो बाला है तो भी खाकसार का ख्याल रखता है। अब हम दुआएं, रोज़े, ज़कातें जो भी करते रहें, अगर खाकसारी नहीं है तो फिर ये भूल जाएं कि खुदा आपका ख्याल रखेगा।
پھر یعقوب کے خط میں آتا ہے کہ وہ مغرور کو دور ہی سے پہچان لیتا ہے. اسی زبور میں آتا ہے کہ وہ مغرور کو دور ہی سے پہچان لیتا ہے. اب ہم روحانی اعتبار سے اگر تکبر میں بھرے ہوئے ہیں تو اپنا روزہ، اپنی دائیکی، اپنی عبادتیں، ریاضتیں جو بھی کریں گے، خدا دور سے ہی پہچان لے گا کہ یہ ایک متکبر شخص ہے، یہ اس کا ہے. تو پھر آپ سوچ لیں کہ اس کے بدلے میں آپ کو کیا ملے گا. واپس اگر میں زبور کی بات کروں تو پھر میں یہ کہنا چاہوں گا زبور نویس کا ہم نوا ہوتے ہوئے کہ ہمیں خاک ساری کو، عاجزی کو اپنانا ہے. پھر یسایہ کی کتاب کی پھر بات کریں، اگر آخری باب میں آتا ہے کہ وہ فروتن اور شکستہ دل کے ساتھ رہتا ہے. بالکل صحیح ہے. تو ابھی جو دوسرا میرا سوال آپ سے یہ میں پیدا ہو جاتا ہے کہ اس تکبر کو کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے؟ انسان یعنی کہ اس سے کس طرح محفوظ رہ سکتا ہے؟ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. تو کسی خدا کے بندے نے لکھا ہے کہ میں مٹی تے تو مٹی، اے سارا جہان مٹی. میں مٹی تو مٹی، اے سارا جہان مٹی. لفظ لفظ مٹی، حرف حرف مٹی، اے ساری داستان مٹی. کس گل تو آکڑی تون روے، میری ابتدا مٹی میری انتہا مٹی. زبردست. ہمیں کہاں سے لیا گیا ہے، ہماری پیدائش کیا ہے؟ جی جی بالکل، آپ نے بڑا خوبصورت اس مضمون کے تعلق سے شعر بیان کر رہے ہیں. یہ ہماری ابتدا مٹی سے، تو خاک ہے اور پھر خاک میں لوٹ جائے گا. تکبر، ہم ہر ایک بات میں دوسروں کے محتاج ہیں. شادی کوئی اکیلا شخص کر سکتا ہے، ایک اکیلا شخص ہے جو وہ کلیسیا نہیں ہے. جب ہم ہر لحاظ سے دوسروں کے محتاج ہیں تو پھر چلیں علم کی بات کر لیں. دوسرے سے حاصل کیا ہم نے، بالکل گھر والدین نے دیا ہوتا ہے. جب ہم پیدا ہوئے ہیں تو کیا ساتھ لے کے آئے تھے، تو ادھر سے حاصل کر لیا دوسروں سے مل کے. یہ اگر بائبلی نقطہ نگاہ سے پھر ایک اور بات کی جائے تو خدا کا کلام، بہت ساری آیات میں اس کے لیے پیش کر سکتا ہوں. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ فلپیوں میں کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا تھا. یہ پولوس نے کہا کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا. تو وہ پاک ترین خدا جس نے جہانوں کو پیدا کیا، جس کے کہنے سے، چھونے سے، بولنے سے، تھوکنے سے معجزات رونما ہوتے رہے، اس خدا نے، میرے خدا نے جسم اختیار کیا. اور آپ جانتے ہیں، سبھی جو دیکھنے والے ہیں، ناظرین ہیں، وہ جانتے ہیں کہ وہ خدا یسوع المسیح، میرا خدا منجی عالمین، وہ ہمارے لیے یروشلم کی، گلیل کی گلیوں میں ذلیل و رسوا ہوا، اس لیے کہ اس نے محبت کی. خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی. تو جب ہمارے اندر محبت کا جو جذبہ ہے وہ ہر لحاظ سے پروان چڑھے گا تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ خاک ساری، خاص طور پر جس کا ذکر کلام خدا میں آتا ہے، وہ ہماری زندگیوں میں پروان چڑھے گا. میرے خیال ہے آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ انسان کو جو اپنی حالت ہے نا، اصل اس پہ غور کرنا چاہیے. خود پرستی نہیں بلکہ خود شناسی پہ غور کرنا چاہیے. بہت اچھا. اور جب وہ خود شناس ہوگا تو اسے پتہ ہوگا کہ میری اوقات کیا ہے، میں خاک سے لیا گیا ہوں اور مجھے خاک سار ہونا چاہیے. جی بالکل. اس طریقے سے پھر تکبر سے بچا جا سکتا ہے. جی بالکل. جی ٹھیک ہو گیا جی، تھینک یو، بہت شکریہ. آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس تکبر کو بیان کیا کہ کس طریقے سے ہم اس سے بچ سکتے ہیں. تو جو مقصد ہے ہمارا کہ ہم اس سے محفوظ رہیں اور اپنی جو خود شناسی ہے انسان کو اس پر غور کرنا چاہیے. اور اس کا آپ نے یہ بھی بڑے اچھے طریقے سے اس کو ڈیفائن کیا ہے کہ جب ہم خداوند یسوع مسیح کے نمونے کو لیتے ہیں اپنی زندگی میں، کہ جیسا پولس رسول نے فرمایا کہ مسیح یسوع کی مانند بنو. کہ اور پھر آپ نے ساتھ وہ ان کی زندگی کا بھی کچھ جو حصہ تھا وہ بیان کیا کہ کس طریقے سے ان کو ذلیل و رسوا کیا گیا، اور اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنے الہی اختیار کو استعمال نہیں کیا بلکہ انہوں نے خاک ساری میں بہت سارے دکھ برداشت کیے. تو تھینک یو جناب، بہت شکریہ. آپ کا بھی. تو
جی ابھی آپ سے اجازت چاہیں گے اور امید کرتے ہیں کہ دوبارہ جلد ہی آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے مضمون کے ساتھ. تو جو ہمارا یہ چینل ہے بائبل ریسرچ سینٹر، اس کو سبسکرائب بھی کیجیے تاکہ ہمارا جو ناقص علم ہے اس میں رہتے ہوئے ہماری جو رائے ہے بائبل مقدس کے مطابق وہ آپ تک ہم پہنچا سکیں. شکریہ جی، تھینک یو.